السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول نبی کی حیثیت سے ہوگا یا امتی کی حیثیت سے؟ آئیے اس سوال کا جواب دیکھتے ہیں. واضح رہے کہ قرآن و حدیث کے نصوص قطعیہ متواترہ سے یہ بات کا ہمیں ثبوت ملتا ہے، یہ اس پر شاہد ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ منتہا فرما دیا ہے، یعنی کہ آپ خاتم الانبیاء بھی ہیں اور خاتم الرسل بھی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قیامت تک کے لیے نبی مقرر فرما کر ختم نبوت کی قلعت عطا فرمائی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی دوسرا نبی مبعوث نہیں ہو سکتا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو وہ بالاجماع جھوٹا اور واجب القتل ہوگا. دوسری طرف صحیح احادیث میں قیامت سے پہلے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی خبر ملتی ہے، وہیں یہ بھی خبر ملتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بحیثیت نبی جدید نہیں ہوگا، یعنی کہ نئے نبی کی حیثیت سے آپ نازل نہیں ہوں گے، بلکہ ان کا نزول بحیثیت حاکم ہوگا. وہ نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی پیروی کریں گے اور اسی کے مطابق امت میں فیصلہ فرمائیں گے، یہاں تک کہ امت محمدیہ کے امام کی اقتداء میں نماز ادا کریں گے، اور یہی وجہ ہوگی کہ آپ نزول کے بعد جو پہلی نماز ادا فرمائیں گے وہ حضرت امام مہدی کی قیادت میں، کی امامت میں آپ کی نماز ہوگی، اور امام مہدی آپ سے کہیں گے کہ آپ آگے آ کے امامت کرائیں، لیکن آپ امام مہدی سے کہیں گے کہ آپ ہی امامت کرائیں، تاکہ یہ بات سب پر واضح ہو جائے. عموماً عام حالات میں نبی کی موجودگی میں غیر نبی امام نہیں ہو سکتا، لیکن چونکہ آپ بحیثیت امتی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت میں آئیں گے، تو اسی لیے آپ اس بات کو سب پر واضح کر دینے کے لیے یہ عمل فرمائیں گے. الغرض حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے نبی اور رسول ہو چکے ہیں، تو آپ جب نازل ہوں گے تو آپ پر کوئی نئی نبوت نہیں نازل ہو گئی، آپ آلریڈی نبی ہیں، آپ آلریڈی رسول ہیں. یہی وہ معاملہ ہے جس کو لے کر مرزائی بھی اچھالتے ہیں، اور پھر ہمارے ہاں بھولے بھالے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اور پھر سوالات پوچھنے لگتے ہیں کہ یہ کیسے ہوگا، عیسیٰ علیہ السلام بھی تو آئیں گے، لیکن وہ تو آلریڈی نبی اور رسول ہو چکے ہیں، اب وہ بحیثیت نئے نبی اور رسول کے نہیں آئیں گے. آپ قرب قیامت میں جب آئیں گے، اس زمن میں میں نے آپ کو بڑا تفصیلاً درس دیا کہ آپ کیوں آئیں گے، اور اس زمانے میں آپ کے ذمے بہت سارے کام ہوں گے، ان میں سے ایک دجال کا قتل ہوگا اور صلیب کا توڑنا یعنی ختم کرنا ہوگا کہ عیسائیت کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیں گے، پھر خنزیر کے کھانے کو جو عیسائیوں نے اور دوسرے لوگوں نے حلال کر رکھا ہے اسے حرام کہیں گے، جسے حدیث میں خنزیر کو قتل کرنے سے تعبیر دیا گیا ہے، اور جزیہ کا اٹھانا سے مراد یہ ہے کہ جزیہ تو کافروں کے لیے ہوتا ہے، جب آپ کے بعد کافر بچیں گے ہی نہیں تو گویا جزیہ کو اٹھانے والے ہو جائیں گے. اس وقت بھی آپ نبی ہوں گے، لیکن یہ نبوت چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت سے پہلے حاصل ہو چکی ہے، اس لیے یہ ختم نبوت کے خلاف نہیں ہے، اور اس زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جو وحی آئے گی وہ بھی مستقل یا کسی نئی شریعت کے حوالے سے نہیں ہوگی، نہ ہی آپ علیہ السلام انجیل کے مطابق فیصلہ فرمائیں گے، بلکہ قرآن مجید اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ اخبار جو احادیث صحیحہ موجود ہیں اسی کے مطابق آپ فیصلے فرمائیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے اعزاز میں وقت کے امام کی اقتداء میں نماز ادا فرمائیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان موجود ہے جس میں آپ نے یہی فرمایا ہے،
कि ला नबी अबादी, के मेरे बाद कोई नबी मौजूद नहीं है। इसे इमाम मुस्लिम ने रिवायत। अल्लाह ताला का फरमान कुरान करीम में बड़ा वाज़े है कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबियीन। ये सूरह अहज़ाब की आयत मुबारक है कि इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप तो नहीं, लेकिन आखिरी नबी खातमुन नबियीन हैं। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत आती है जिसमें फिर अल्फाज आते हैं कि ला नबी बादी, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। और ये मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है, बुखारी और मुस्लिम दोनों में आती है। इसी तरह इमाम मुस्लिम एक रिवायत लाते हैं, व उर्सिल्तु इलल खल्क़ी काफ़तन व खुतिमा बियन नबियून, कि जिसमें अल्फाज हैं कि ख़ातमुल अंबिया हूँ मैं, यानी कि नबूवत का इख्तिताम हो गया मुझ पे। इसी तरह तिर्मिज़ी शरीफ में भी एक रिवायत आती है कि फ़ला रसूल बादी वला नबिया, कि मेरे बाद ना कोई रसूल है और ना मेरे बाद कोई नबी है। बहरहाल और बहुत सारी रिवायात इस ज़मन में मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।